اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری طرف سے 23 نیوز چینل کو کامیابی کے لیے میں دعا گو ہوں، اور اس چینل کی کامیابی کا میں تو یہ کہتا ہوں کہ سید رسول صاحب جیسے ایفیشنٹ ورکر جو اللہ تعالیٰ نے بڑی بہت ہی محنتی بندہ ہے، اور اللہ اس نیوز چینل کو کامیاب کرے، ہم سب کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ خدا حافظ۔